अस्सलाम वालेकुम। मैं आमिर हाशमी, तलाश हक विद आमिर हाशमी में, और आपसे आज तारीख़ के उन भुलैयों से आपको एक और बात, मैं जिसका आपसे वादा भी किया था पिछले व्लॉग में कि मैं एक सिलसिला शुरू करने वाला हूँ, और वो है हिंदुस्तान की धरती के गद्दार। वो गद्दार जो आज बड़े मोतबर हमें नज़र आते हैं, वो गद्दार जिनकी नस्लें आज भी हक पर हुकूमत कर रही हैं, जिनकी जाहो जलाल और जिनकी रियासत उनके सामने सर बसजूद है। सर रूपर्ट लिटिल ब्रिज, जो एक बरतानवी हुकूमत का मायानाज अफसर था, जिसने हिंदुस्तान जैसे नौ आबादियाती रियासत में बरतानवी साम्राज्य एजेंडे की तकमील में बतौर सिविल सर्वेंट गिरह कदर खिदमत सर अंजाम दी, और बाद में कंजर्वेटिव पार्टी की तरफ से हाउस ऑफ कॉमन का मेंबर भी रहा। उसने किताब थी उसकी द गोल्डन बुक ऑफ इंडिया। बड़ी मायानाज किताब है, पढ़ने के काबिल है, और कम से कम जिसने अगर हिंदुस्तान की तारीख और आज की सियासत को समझ गोल्डन बुक ऑफ द इंडिया सर रूपर्ट लिटिल ब्रिज की किताब को जरूर स्टडी करें। इसमें सर रूपर्ट लिटिल ब्रिज ने हिंदुस्तान के उन किरदारों की निशानदही करते हुए खराज तहसीन पेश उन किरदारों को किया जिन्होंने बरतानवी साम्राज्य के लिए खिदमत सर अंजाम दी। इसमें बहुत से पर्दा नशीनों का जिक्र है जिन्होंने अपनी धरती का माँ का सौदा अपने मफादात, घटिया मफादात के लिए किया। आज भी उनकी औलादें बड़ी बड़ी जागीरों जायदादों की मालिक है और अपनी ख़ानदानी वक़ार और तारीख़ पर इतराती हैं, और आप भी और मुझ जैसे और बहुत से लोग भी उनको फ़ख्री अंदाज से देखते हैं, उनको हवाले देते हैं उनका। सर रूपर्ट ब्रिज ने अपनी किताब के सफ़ा नंबर 386 में एक ख़ानदान का खुसूसी तौर पर जिक्र किया, और वो ख़ानदान है कज़लबाशों का, कि नवाब अली रज़ा ख़ान को 21 मई 1866 में खान बहादुर और फिर नवाब का टाइटल उसकी खिदमत के एवज़ अंग्रेज़ सरकार ने से मिला। कज़लबाश अफ़गानिस्तान के इलाके शेरवान से ताल्लुक़ रखते थे और उन्हें समाजी हवाले से एक मोतबर हैसियत हासिल थी। जब ईरान से नादिर शाह दुर्रानी ने हिंदुस्तान पर हमला किया और उसका साथ जो था वो कज़लबाश कबीले ने दिया। दिल्ली के लोग उनके अजीब व गरीब लिबास पर, उनकी वज़ाकता और हुलियों को देखकर बल्कि हैरत में गुम हो गए और उनका मजाक भी उड़ाया करते थे, क्योंकि कज़लबाश लंबी एक सुर्ख टोपी पहनते थे, एक अजीब व गरीब किस्म का चुगा पहना करते थे। कज़लबाशों ने नादिर शाह के फ़ौज के साथ मिलकर दिल्ली को इंसानी खून से नहलाया। नादिर शाह की लूटमार में मददगार हुए, तो नादिर शाह ने वापस जाते हुए सरदार अली खां को कंधार का गवर्नर मुकर्रर किया। उसने नादिर शाह दुर्रानी की रसाई की वजह से कंधार का शुमाली इलाका हज़ारे पर कब्जा किया, और बाद में नादिर शाह को किसी के एमा पर कत्ल कर दिया गया। सरदार अली खां ने बाद में अहमद शाह अब्दाली का साथ दिया, और जब उसने अहमद शाह अब्दाली ने 1760 में हिंदुस्तान पर हमला किया, तो उसने पानीपत की आखिरी लड़ाई में कज़लबाशों ने अपनी पानीपत की आखिरी लड़ाई में अपने फौजी मुहैया किए और हिंदुस्तानियों के खिलाफ अहमद शाह अब्दाली की लूट मार में उसका भरपूर साथ दिया, जिससे मराठों की ताकत टूट गई। लेकिन अहमद शाह अब्दाली को अफगानिस्तान वापस जाकर अली रज़ा पर शक था कि उसने हिंदुस्तान से अच्छा खासा माल लूटा है और उसको एतमाद में भी नहीं लिया, और इसी नाराज़गी में अहमद शाह अब्दाली ने उसको उसकी जायदाद और दौलत को जब्त करने का उसने मंसूबा बनाया। अहमद शाह अब्दाली भी बेसिकली अमूमी तौर पर दौलत का और जवाहरात का वसाइल इकट्ठे करने का बहुत ज़्यादा हवस का शिकार था। अली रज़ा कज़लबाश ने उसके मंसूबे के सामने वो डट गया, मुज़ाहमत की, और बहरहाल कत्ल हो गया। उस वक्त अली रज़ा कज़लबाश का बेटा गुल मोहम्मद फ़कत 6 साल का था। उसकी बेवा ने किसी हद तक जायदाद अपनी उस हैसियत को बरकरार रखने की कोशिश की,
احمد شاہ کے مرنے کے بعد اس کے تخت پر جب تیمور بیٹھا تو معاملات قدرے سنبھل گئے۔ اور جب علی خان کے بیٹے جوان ہوئے تو انہوں نے طاقت کے زور پر اپنی جائیداد علاقے واپس لے لیے، اور تیمور خان نے بھی ان سے صلح کر لی اور اسے سردار کا خطاب دے دیا، اور اس کا تمام علاقہ شدید انتشار کا شکار ہو گیا۔ اس کے بعد اس کا بیٹا ہدایت اللہ خان نے شاہ زمان کو 1797 میں جلا وطنی پر اس کے ساتھ ہندوستان وہ آ گیا۔ شاہ زمان بیسیکلی وہاں سے جب اتھل پتھل ہوئی، اقتدار کی رساکشی شروع ہوئی، تو شاہ زمان کو وہاں سے بھاگنا پڑا اور وہ ہندوستان میں آ کر پناہ گزین ہوا، اور یہاں وہ کوہنور والا واقعہ بھی آپ کو یاد ہی ہوگا۔ تو بہرحال وہ ہندوستان آیا تو اس کے ساتھ ہدایت اللہ خان جو تھا وہ بھی ساتھ آ گیا۔ بعد میں جب وہ واپس کابل گیا تو امیر دوست محمد خان کے بھائی اسد خان محمد خان کے ساتھ اپنی جائیدادوں کا تبادلہ کیا، اور 1813 میں کشمیر میں جب لشکر کشی کی گئی تو اس نے 4000 سپاہی مہیا کیے، اور وہ وہاں 8 سال تک کشمیر میں رہا۔ کشمیر سے واپس کابل پہنچا تو اس نے اپنی جائیداد کو بڑھانا شروع کیا، اور 1835 میں وہ وفات پا گیا۔ اس کے 2 بیٹے تھے، علی اکبر خان اور علی جان خان، اور انہوں نے جائیداد کے معاملات سنبھالے۔ علی رضا خان اپنی موروثی جاگیر پر رہائش پذیر تھا۔ جب برطانوی حکومت نے 1839 میں شاہ زمان کو تخت کابل پر دوبارہ بٹھایا، اس کے اقتدار اس کے حوالے کیا، تو ہدایت اللہ خان کے بیٹے علی رضا خان کو انگریزوں کا چیف ایجنٹ مقرر کیا کہ وہ ان کے ساتھ انگریزوں کے ان مفادات کو، برطانوی سامراج کے ان مفادات کی نگہداشت کرے اور اس کا خیال رکھے، اس لیے اس کو اپنا چیف ایجنٹ مقرر کیا۔ اس نے بھی بڑی وفاداری کے ساتھ برطانوی حکومت کا وفاداری نبھاتا رہا۔ اس نے انگریز فوج کو خوراک مہیا کی اور لباس تک فراہم کیے۔ اچھا، اس وقت ایک بغاوت ہوئی اور پھر انگریزوں کو ان کی بما فیملیز کے گرفتار کر کے جیلوں میں ڈال دیا گیا، ان کو بندی بنا دیا گیا، قیدی بنا لیا گیا۔ تو اس نے قید خانے کے انچارج محمد شاہ غلزئی، ایک اس کا قید خانے کا شاہی انچارج ہوتا تھا، اس کو 500 روپے مہینے کا رشوت دی کہ میں تمہیں 500 روپے مہینہ دوں گا، اور اس کی عوض تم اتنا کرو کہ ان انگریز قیدیوں کو سہولیات مہیا کرنے دو، اور وہ مسئلہ اس نے حل کروایا۔ قیدیوں پر مصائب کم ہوئے، ان کو ان کی مرضی کی خوراک، ان کے لباس ان کو ملنا شروع ہو گیا، ورنہ ادروائز تو وہ اخوانی جو اس دور کی جو خوراک تھی وہ کھانے پر مجبور تھے، بیمار ہو گئے تھے، اور اس کی خبریں برطانیہ کو خود مل رہی تھی، برابر مل رہی تھی۔ ان انگریز قیدیوں کے ساتھ 100 ہندوستانی بھی قید میں تھے، اور ان کے لیے بھی اس نے رعایت حاصل کی۔ ان کے تمام کو اپنے گھر میں اس نے خفیہ طور پہ رکھا، اور اس وقت تک رکھا ان فوجیوں کو جب تک دوسری انگریزی فوج کی کمک کابل میں داخل نہ ہوئی۔ ان خدمات کا اعتراف انگریز خود کر اس نے کیا کہ یہ ایک بڑا کارنامہ تھا اس کا۔ علی رضا خان نے ہزارہ کے سرداروں کو بھاری رشوت دے کر ہزارہ اور بامیان کے درمیانی علاقوں میں ان قیدیوں کو پہاڑ تک پہنچانے کا بندوبست بھی کیا۔ جب علی اکبر خان نے اپنی فوج کے ساتھ انگریزی فوج کے جنرل پولاک پر حملہ کرنے میں پیش قدمی کی تو سردار علی رضا خان نے مزاحمت کی اور انگریزوں کو فتح حاصل کی، جس کی خبریں کابل حکومت کو برابر پہنچ رہی تھی، مسلسل پہنچ رہی تھی کہ علی رضا خان ایک غدار ہے، افغانستان کا غدار ہے۔ علی رضا خان کابل واپس جانے کی بجائے ترکستان چلا گیا، کیونکہ علی رضا خان کے اس طرز عمل نے علی اکبر خان کو سیخپا کر دیا تھا، اور اس نے اس کی 3 لاکھ کی جائیداد اور اس کے 2 مکانات زمین بوس کر دیے۔ اس کے لیے اب شاید افغانستان میں رہنا اب ناممکن تھا، اور اس کی تمام چونکہ جائیداد جو ہے وہ بحق کے سرکار ضبط ہو گئی تھی، اور اسے اندیشہ بھی بے جانی تھا اس کا کہ اگر وہ واپس جاتا تو اسے گرفتار کر لیا جاتا اور اس کو غداری کے جرم میں کھلے عام سر عام پھانسی دے دی جاتی۔ تو وہ افغانستان سے رفو چکر ہوا، اور پھر ترکستان سے ہوتا ہوا پھر واپس انڈیا آیا، جہاں انگریز سرکار نے اس کی خدمات کے پیش نظر بھاری پنشن کا بندوبست کیا۔ سکھوں نے برطانوی حملے کے پیش نظر دسمبر میں 1845 میں دریائے ستلج کو عبور کیا۔ یہاں پھر ایک نیا دور قزلباشوں کا شروع ہوا کہ انگریزوں کی مفادات کے لیے، انگریزوں کی وفاداری میں وہ اس حد تک آگے گئے کہ جب سکھوں اور ان کی جب لڑائی ہوئی، سکھ اینگلو وار شروع ہوئی 1845 میں، تو انگریز سرکار کو دریائے ستلج کو اس نے عبور کیا،
1845 में, जिसमें अंग्रेजों के साथ 4 महाजों पर एक खून रेज जंग हुई जिसमें सिखों को शिकस्त का सामना करना पड़ा। अंग्रेज ने सतलुज, मशरक और ब्यास के दरमियानी इलाके पर कब्जा कर लिया और जिससे कश्मीर और जम्मू को जुदा कर दिया गया। इस जंग में नवाब अली रजा खां कजलबाश ने अपने भाइयों और अपने कबीले के 60 घोड़सवारों के साथ अंग्रेजी कैंप में शिरकत की। उसने सिखों के खिलाफ अंग्रेज का साथ देने पर मजीद 100 घोड़ों का भी बंदोबस्त किया, जिसने 1848 में सिखों का बेदरीग कत्ल किया। 1857 की जंग आज़ादी में एक बार फिर कजलबाशों ने अपना एक किरदार अदा किया। जंग आज़ादी में अली रजा कजलबाश ने एक घोड़सवारों का मुतहरक दस्ता अपनी खर्चे पर दिल्ली रवाना किया और उसके अखराजात पूरा करने के लिए उसने अपना बंगला और जरी जमीन हिंदू महाजन के पास गिरवी रख दिया और उसने 4th हेंडसन्स इंडियन आर्मी, यही वो आर्मी जो दिल्ली में बगावत को कुचलने के लिए डिप्लॉय की गई थी, उसकी मकम्मत के लिए वो उसने 100 लोगों, एक बहुत बड़ा दस्ता वहां पहुंचाया। और फिर कजलबाश फौजी दस्तों ने बरतानवी सरकार की खिदमत में हिंदुस्तानियों का खून इस कदर बहाया कि बरतानवी हुकूमत ने इसको कभी फिर बाद में फरामोश न किया। उन्हें इंडियंस को गिरफ्तार नहीं किया, बल्कि इंडियंस को गिरफ्तार किए बगैर, इंडियन बागियों को गिरफ्तार किए बगैर मौके पर ही गोलियां मारी और उनके सर काटे, संगीनियों से उनकी सीनों को छलनी किया। बहरहाल 4th हेंडसन्स के लेफ्टिनेंट कर्नल H.H. डेली ने अली रजा कजलबाश के बारे में फिर लिखा कि उसने पूरी जंग में अपनी शानदार खिदमत सर अंजाम दी और हर मौके पर बहादुरी के जोहर दिखाए। उसकी अंग्रेजों की खातिर बहादुरी और खिदमत के पेश नजर उसे फर्स्ट क्लास ऑफ द ऑर्डर ऑफ द मेरिट का एजाज दिया गया। उसे इनाम के तौर पर अवध में एक बहुत बड़ी जागीर भी अता की गई। इसके अलावा 1864 में उसे नवाब का टाइटल दिया गया और इसके टाइटल को उसके बेटे अजीज नवाजिश खां को अवार्ड भी किया गया और उसके तीसरे बेटे अली रजा खां को अवध का एजाजी असिस्टेंट कमिश्नर बनाया गया। इस खानदान को 1864 में ही लाहौर का सारा नवाही इलाका बतौर जागीर अता कर दिया गया, जिसमें हजारों एकड़ जरी रकबों के अलावा शहरी जमीन भी दे दी गई। यह रायवंड रोड से पंजाब यूनिवर्सिटी, रायवंड रोड जो आज का है, और वहां से कसूर तक का जो इलाका था और फिर रेलवे स्टेशन के इर्द गिर्द जो है इलाका है, ये सारा कजलबाशों के हवाले कर दिया गया था। 1866 में अली रजा खां का इंतकाल हुआ तो नवाब का टाइटल उसके बेटे नवाजिश अली खां को दे दिया गया और जनवरी की 1 तारीख 1877 में नवाजिश अली खां को उसकी बरतानिया सरकार से वफादारी के एवज असिस्टेंट कमिश्नर बनाया दिया गया और बाद में इंपीरियल इंडियन लेजिस्लेटिव काउंसिल का मेंबर भी मुंतखब किया गया और उसने 3 साल तक लाहौर म्यूनिसिपल कमेटी का सदर के तौर पर फरीजा भी सर अंजाम दिया। उसे 1 जून 1888 में हिंदुस्तानी सल्तनत का नाइट कमांडेंट का एजाज दिया गया। उसे 1886 में रख जुलियाना लाहौर में हुकूमत बरतानिया की तरफ से अता करदा जमीन की मलकियती हकूक मिल गए। रेवेंड रोड पर जो प्रॉपर्टी का काम करते हैं, रख जुलियाना एक मौजा है, बहुत बड़ा मौजा है। ये मौजा के मलकियती हकूक के वो फरोख्त करे, जिस तरह करे, वो उसके मलकियती हकूक है, वो उसको मिल गए। 1890 में नवाजिश अली खां की वफात के बाद नवाब का टाइटल उसके छोटे भाई नासिर अली खां को मुंतकिल हुआ और उसने भी सूबाई सिविल सर्विस में 25 साल सरकार की खिदमत की। 1896 में उसके इंतकाल के बाद नवाब का एजाज उसके भतीजे फतेह अली खां का हासिल हुआ। उसे अगले साल पंजाब लेजिस्लेटिव काउंसिल का मेंबर बनाया गया। उसे शहनशाह बरतानिया की ताजपोशी के लिए बरतानिया खुसूसी तौर पर 1902 में मदऊ किया गया। 1903 में दिल्ली दरबार में बतौर सरकारी मेहमान दावत दी गई। 1904 में उसे गवर्नर जनरल की कानून साज असेंबली का मेंबर बनाया गया। 1911 में दिल्ली दरबार जब मुनक्किद हुआ, बड़ा तारीखी दरबार था, तो उसमें बतौर सरकारी मेहमान उसको होने का शाही इज्जत बख्शी गई और वहाँ लोगों के सामने वहाँ जो लोग खड़े हुए थे उसकी जंगी खिदमत का जो उन्होंने बरतानविया के लिए, बरतानवी साम्राज्य के लिए, बरतानवी हुकूमत के लिए सर अंजाम दी, उसका खुसूसी तौर पर जिक्र किया और शुक्रिया अदा किया गया।
اس نے پہلی جنگ عظیم کے موقع پر جب ہوئی جنگ عظیم کا آغاز ہوا تو پھر بھی وہ پیچھے نہ رہا، انگریزوں کی وفاداری میں وہ اس حد تک آگے گیا کہ اس نے 1,00,000 روپے بطور نقدیہ فراہم کیا، اور اپنے علاقے کے ارد گرد کے یہ ریون روڈ ہو گیا، لاہور سے ارد گرد کے علاقوں سے نوجوان جو لوگ تھے، بچے تھے، نوجوان تھے، ان کو انڈین آرمی میں بھرتی کروایا۔ اس نے اپنے حتیٰ کہ یہاں تک وہ گیا نہ صرف لوگوں کو بھرتی کرایا بلکہ اپنا بیٹا نثار علی خان سمیت دوسروں کی جنگی خدمات کے لیے انگریز سرکار کو پیش کر دیا اس نے۔ 1919 میں جب برطانیہ میں سیاسی فسادات ہوئے، پگڑی سوال جٹا ایک تحریک بڑی زوروں پہ چڑھی، اور یہی وہ دور تھا جب امرتسر میں بھی جلیاں والا باغ کا خون آش شام واقعہ ہوا، تو یہاں بھی وہ پیچھے نہ رہا بلکہ اپنے آدمیوں کے ساتھ، اپنے لوگوں کے ساتھ اس نے آگے بڑھ کر برطانیہ کی مدد کی اور ان کی مخبریاں کی اور لوگوں کو گرفتار کروایا، کیونکہ وہ شیعہ مسلک سے اس کا تعلق تھا، اور نواب نے لکھنؤ میں شیعہ کالج اور شیعہ اسکول کے قیام میں بہت زیادہ دلچسپی لی اور اس کے قیام میں فنڈز مہیا کیا۔ اس کا انتقال 28 اکتوبر 1923 کو ہوا۔ اس نے برطانیہ اس زمانے میں ایک حکومت کی یہ بھی پالیسی بن گئی تھی کہ نظام تعلیم کو انہوں نے ماڈرن ایک نیا نظام تعلیم انگریزوں نے کیونکہ متعارف کروا دیا تھا ہندوستان میں، یا اسکولز کالج یونیورسٹی بنانے کا ان کا ارادہ تھا، وہ بنا رہے تھے، تو اس نے بھی یہاں پنجاب یونیورسٹی جو نیو کیمپس کا علاقہ ہے یہ سارا قطع اراضی اسی نواب قزلباش کی تھی، جس نے وہ بڑا قطع اراضی وقف کر دی، محکمہ تعلیم کے حوالے کر دیا، تاکہ یہ تاثر پیدا ہو کہ وہ تعلیم کے میدان میں بھی انگریزوں کے برسر کے ساتھ ساتھ ہے۔ اپنے متعلق اچھا تاثر پیدا کرنے کے لیے عوامی فلاح و بہبود میں دلچسپی بھی لی، کئی فلاحی کام بھی کیے۔ البتہ ابھی تک ریون روڈ اور اسی علاقے کے بہت ہی عمر رسیدہ لوگ پرانے وقت کو یاد آج بھی کرتے ہیں، اس ظلم کو بھی یاد کرتے ہیں جب وہ حویلی میں باقاعدہ عدالت لگا کر لوگوں کو جسمانی سزا دیتا تھا۔ ان کے ایک معتمد خاص ہوتا تھا، اب میں نام بھول گیا ہوں، وہ بار بار نام بھی لیتے تھے، تو بہرحال وہ لوگوں کو جو تھا نا وہ درختوں سے باندھ دیا کرتا تھا، ان پر درے برسایا کرتا تھا چھوٹی چھوٹی سی غلطیوں پر۔ قزلباشوں کے جو رقبے تھے ذوالفقار علی بھٹو کے دور حکومت میں جو لینڈ ریفارمز ہوئیں وہ اس کی زد میں آ گئے، تو انہوں نے زمین کا پھر بڑی چلاکی سے، بڑی ہوشیاری سے زمین کا بڑا رقبہ گھوڑ پال یعنی ذوالجناح کے کو وقف کر دیا۔ کچھ زمینوں کو انہوں نے اپنے ہاریوں کو اس شرط پر دے دیں کہ اگر لینڈ ریفارمز کی بلا ٹل جائے گی تو وہ ان کو واپس کر دیں گے۔ ان کی بڑی، اور یہ جو علاقہ جتنا یہاں موجود ہے ریون روڈ پہ ارد گرد، یہ سارے مزہرین تھے، ان کے نوکر چاکر ہوتے تھے یا وہ تھے جو بے زمین ہاری تھے، ان کے رحم و کرم پہ ہوا کرتے تھے، جو آج بڑی بڑی جاگیروں کے لوگ مالک بنے ہوئے ہیں نا، یا بڑی بڑی لینڈ کروزروں پر، V8 گاڑیوں پر، یا بڑے بڑے اب جو انہوں نے ہاؤسنگ سکیمز شروع کی ہوئی ہیں، بیسیکلی یہ قزلباشوں کے رقبے تھے جو لینڈ ریفارمز کی مد میں ان کو ملے۔ یہاں تو 20-30 لاکھ روپے مرلہ زمین بن گئی، اب ہوا 40 لاکھ روپے مرلہ بھی ہے، تو انہوں نے وہ ہاؤسنگ سکیمز بنائی۔ یہ بیسیکلی مظاہرین تھے، یہ غریب لوگ ہوا کرتے تھے، ان کے رحم و کرم پہ ہوا کرتے تھے، ان کے چاکریاں کیا کرتے تھے۔ بہرحال ان کو بھی جب لینڈ ریفارمز کے مد میں ان کو زمینیں مل گئی۔ ان کی بڑی بڑی جاگیریں اور محلات کی بنیادوں میں ہندوستانیوں کا خون شامل ہے۔ انگریزوں سے وفاداری کا عنصر آج بھی ان میں آپ کو غالب نظر آتا ہے۔ سیاسی طور پر اگرچہ ان کی حیثیت اب وہ نہیں رہی، ختم ہو چکی ہے۔ ان کی جو آخری ایک لیڈر تھی، آخری ایک ممبر تھی بیگم افضل رضا قزلباش، یہ خاصی متحرک تھی سیاست میں، اور 1985 کے غیر جماعتی انتخابات میں انہوں نے الیکشن لڑا، اگرچہ وہ الیکشن ہار گئیں، شکست ان کو تھی، لیکن بعد میں مخصوص نشستوں پر اس کو MNA منتخب کیا گیا، یہ MNA رہیں۔ لیکن اب ان کے خاندان میں کوئی بھی بندہ ایسا نہیں جو سیاسی طور پر کوئی نمایاں ہو، لیکن ان کی جائیدادیں، ان کے جو پراپرٹیز ہیں جو ریون روڈ اور ریلوے اسٹیشنز کے علاوہ لاہور اور قصور تک پھیلی ہوئی ہیں، کھربوں روپے کی مالیت کی ہیں، جسے یہ نسلوں تک بغیر ہاتھ پاؤں ہلائے بڑی عیش و آرام سے زندگی بسر کر سکتے ہیں۔ لیکن وہ عوام جو کبھی ان کے محلات کے سامنے سہمے لرزتے گزرا کرتے تھے، اب ذرا بے باک ہو گئے ہیں، ان کو فرشی سلام کرنا بھی مناسب نہیں سمجھتے۔ یہی ایک کسک ہے ان قزلباش جیسے تمام جاگیرداروں کے سینوں میں، دل میں موجود ہے، جو ان کو یاد ماضی کی اذیت میں مبتلا کیے رکھتی ہے۔
انشاءاللہ اسی کتاب کے اور بہت سے کردار ہیں، اس پہ بھی ہم آپ کے سامنے میں پیش کروں گا، اور بھی گفتگو ہوتی رہے گی۔ اب آپ سے اجازت، نئے گفتگو پہ نئے ٹاپک کے ساتھ، ٹاپک یہی ہوگا انشاءاللہ تلاش حق میں دامراش کو سبسکرائب کریں، اور بہتر سمجھیں تو اپنی اعلیٰ کا بھی اظہار کر دیا کریں۔ السلام۔